ماسک مفتی طارق مسعود مصطفیٰ مصفیٰ کوئٹہ، ایک بندہ جو کہ مال خرید کر منافع پر بیچتا ہے، اس کو میں نے کہا اس میں میرے بھی شراکت کرا دے، تو اس نے بولا کتنا اماؤنٹ ہے؟ میں نے کہا 20,000 روپے، تو اس نے مجھے کہا کہ آپ کے پیسوں کی نسبت سے میں آپ کو 9% دوں گا، تو یہ 9% میرے لیے حلال ہے حرام؟ حرام ہے بھائی، 20,000 کا 9% نہیں لے سکتے آپ۔ آپ اس سے بولے 20,000 سے تو جو کمائے گا نا، اس کمانے میں مجھے کتنے پرسنٹ دے گا یہ بتا،